السلام علیکم ناظرین اکرام، ایک طویل عرصے کے بعد پہاڑوں میں آنا ہوا ہے۔ خوبصورت مناظر ہیں، پاکستان کا سوئٹزرلینڈ ہے، بلکہ سوئٹزرلینڈ بھی کسی صورت میں پاکستان سے بہتر نہیں ہے۔ بس قسمتی سے جس طرح ہم نے باقی ڈپارٹمنٹس کو اگنور کیا، اس کو بھی اگنور کیا۔ کچھ پہاڑ آپ کو بالکل ڈیفارسٹڈ نظر آ رہے ہیں، دیکھ کے دکھ ہو رہا ہے، اس کے باوجود خوبصورت ماشاء اللہ۔ اور اگر آپ نتھیا گلی آئیں اور پھر تاج محل کی چٹخارا چکن نہ کھائیں تو یہ تو پھر زیادتی ہے۔ ویڈیو بند کر رہا ہوں، چٹخارا چکن کو انجوائے کیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔